بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رزق کی فراخی کے لئے دعا. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اے اللہ، اے ہمارے رب، ہم پر آسمان سے کھانے کا دسترخوان نازل فرما جو ہمارے اگلوں پچھلوں کی عید ہو اور تیری قدرت کی نشانی ہو، اور ہمیں روزی دے، تو ہی بہتر روزی دینے والا ہے. یہ دعا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے رزق کی کشادگی کے لیے بڑی عاجزی اور انکساری کے ساتھ مانگی تو اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے. ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہماری اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ خوش رکھے. اللہ حافظ.